السلام علیکم ویورز، میں تھوڑا دوست علی باقر تے تساں دے پیو سر یوٹیوب چینل علی باقر ویلاگز۔ اج اساں ویورز جتھے آئے ہیں علی پور دے وچ، میرے بھانجے دی شادی ہے، تو کچھ جل کے اوندا منظر دکھین دے۔ نائٹ ٹائم شہر دے وچ شادی دا ویو کیا ہوندے، جل کے تو کو دکھین دے۔ ویور جی، میں کیسا تو کو سیندے پیا سے کہ اج شادی شروع ہے میرے بھانجے دی، تے تو کو جل کے اساں اوندا منظر وی دکھین دے ہیں تے وزٹ وی کروین دے ہیں۔ پہلی ویڈیو تو کو دکھایا سے کہ دیہاتی حساب دے مطابق شادی کیویں تھیندی ہے، اور ہی ویڈیو چ اساں تو کو دکھیسوں کہ شہری حساب دے مطابق شادی کیویں تھیندی ہے، اور تو کو شادی حال وی دکھیسوں۔ امید کریندے ہیں تو کو ساڈی ویڈیو ضرور پسند آسی۔ اے ویورز، بالکل تساں دیکھ سکدے ہو کہ میرا بھانجا ہے سنین عباس خان بیرانی صاحب، اور یہ بھی بھانجا گل محمد خان بیرانی صاحب، یہ شادی کے اتنے آئے ہوئے ہیں۔ انہیں کو پوچھوں کہ تاکہ انجوائمنٹ تھی پی، مزہ آتا پہ یا کہنا سی؟ جی بہت اچھی ہے، بہت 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 اچھا ہے، صحیح ہے، زبردست ہے جی، تاکہ مزہ آتا پہ ساکو سے ایسا ہی شادی سے بہت لطف اندوز تھی پی، تو ساکو بہت مزہ آتا پہ شادی۔ ویورز، میں خود بھی شہر دی پہلی شادی اٹینڈ کریں پیا، اور تاکہ اصل رات کا ویو بھی دکھے سو ان شاء اللہ۔ اور شادی حال کے شادی تھی پی ہے، میرے بھانجے ندیم عباس خان بیرانی صاحب، انہیں بڑے بھائی ہیں وسیم عباس خان، انہیں شادی ہے، تو تاکو ان شاء اللہ بہت لطف آؤسی، تساں ساری ویڈیو ضرور پسند کرے سو۔ ویور جی، میں کیسا تو کو دسیا پیا سے کہ آج شادی شروع ہے میرے بھانجے دی، تے تو کو جل کے اساں اوندا منظر بھی دکھیندے ہیں تے وزٹ بھی کرویندے ہیں تے شادی حال دا منظر دکھیندے ہیں۔ ویورز، امید کریں کہ تو ساری ویڈیو ضرور پسند آسی۔ اگر تو ساری ویڈیو پسند آئے، سارے یوٹیوب چینل علی باقر ولاگز کو سبسکرائب کرے سو، ساری ویڈیو کو لائک کرے سو، اور نال بیل آئیکن ضرور دبا رہے سو، تاکہ سارے نویں آنے والے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن تسان تک آسانی نال پہنچ دی رہے بنے۔ بہت جلد ملتے ہیں اگلی ویڈیو، اجازت دے سو، اللہ حافظ۔